لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا عن معصيتك. اللهم يا مثبت الاقدام ثبت اقدامنا على طاعتك. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا الله مريض ربنا وكن معاف فرما. يا الله مريض بخشش فرما. يا الله مريض سبيلات لبلا هرب سبحي منابك معاف فرما. يا الله مريض تمام عبارات قبول فرما. مريض روزي تراويح قرآن مجيد سننی اور پڑھنے کو قبول فرما. يا الله رمضان کی انوارات اور برکات سے ہم سب کو مستفید فرما. يا الله رمضان کے اندر آپ نے جن انعامات کا وعدہ فرمایا ہے يا الله مصبح بنصیب فرما. يا الله ہماری کامل مغفرت فرما. يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. يا الله رمضان کی برکت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. يا الله رمضان کی برکت سے ہمارے تمام مشکلات کو حل فرما. يا الله تمام مصائب کو دور فرما. يا الله حاضرین مجلس میں سے جو پریشان حال ہیں سب کے پریشانیوں کو دور فرما. يا الله جو مخلوط ہے سب کے قرضوں کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما. يا الله جو بیمار ہے تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. بالخصوص حضرت محمود کی والدہ بیمار ہے، يا الله ان کو بھی شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. يا الله ہر قسم کی روحانی اور جسمانی بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما. يا الله رمضان کی برکت سے ہماری عمر میں ہماری زندگی میں برکت نصیب فرما. يا الله ہمارے رزق میں برکت نصیب فرما. يا الله ہماری زمین میں برکت نصیب فرما. يا الله ہمارے ملک میں برکت نصیب فرما. يا الله ہمارے ملک کے تمام مسائل کو دور فرما، تمام مسائل کو حل فرما، تمام مشکلات کو حل فرما. يا الله ہمارے ملک کو صحیح معنی میں اسلام کا قلعہ بنا. يا الله ہمارے ملک کو صحیح معنی میں اسلامی اور فلاحی ریاست بنا. يا الله ہمارے ملک کے حکمرانوں اور عوام دونوں کو ہدایت عطا فرما. يا الله جب تک زندگی ہے سعادت اور عافیت والی راحت اور سکون والی زندگی عطا فرما. يا الله اپنے سوا کسی کو محتاج نہ بنا. يا الله اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنا. يا الله شریروں کے شر سے، منافقین کی منافقت سے اور حاسدین کی حسد سے ہم سب کی حفاظت فرما. يا الله حرام کے ذرے ذرے سے ہم سب کی حفاظت فرما. يا الله ہم سب کو نیک بنا. يا الله ہم سب کو نیک اور ایک بنا. يا الله جن احباب نے جن مقاصد کے لیے دعاؤں کی درخواست کی ہے، يا الله سب کے دعاؤں کو قبول فرما. يا الله سب کے لیے خواہشات کو پورا فرما. يا الله جب گرمی کا وقت قریب ہو تو ہماری زبان پر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری و ساری فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. امين.